السلام علیکم اے نیوز کے ساتھ میں ہوں صدف خان ملاحظہ کیجیے ہیڈ لائن لاہور میں ایسٹر کے موقع پر دہشت گردی کی کوشش ناکام بنا دی گئی آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں ایک دہشت گرد مارا گیا دو افسروں سمیت چار جوان زخمی بھی ہوئے خودکش جیکٹ اور بارودی مواد برآمد اسحاق ڈار ناکام راجہ ظفر الحق کو ٹاسک مل گیا وزیر اعظم کی ہدایت پر سینٹ میں قائد ایوان آج چیئرمین سینٹ سے ملاقات کر کے انہیں منانے کی کوشش کریں گے آپ کا موقف درست ہے حمایت جاری رکھیں گے پیپلز پارٹی کی قیادت کی چیئرمین سینٹ کو تھپکی سابق صدر آصف علی زرداری کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کو خود میاں رضا ربانی سے رابطہ کرنا چاہیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے فیصل آباد میں چلڈرن ہسپتال کے ایمرجنسی وارڈ کا افتتاح کر دیا شہباز شریف کی سمجھنی میں سی ٹی ڈی کے شہید انسپیکٹر فدا حسین کے گھر بھی آمد بیٹے کو پولیس میں ملازمت دینے کا اعلان 1.5 کروڑ روپے کی امدادی چیک بھی دیا خیبر پختونخوا حکومت کا مردان نے عبدالولی خان یونیورسٹی میں طالب علم کی ہلاکت کی جوڈیشل انکوائری کروانے کا فیصلہ گوجرانوالہ کے سول ہسپتال میں وکلا کی جانب سے توڑ پھوڑ کے بعد عملے نے ہڑتال کر دی وکلا کی گرفتاری کا مطالبہ ہسپتال بند ہونے سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا اور پشاور اور لیاقت پور میں آپریشن رد الفساد کے تحت پولیس اور سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں 30 سے زائد مشتبہ افراد گرفتار